नाज़रीन एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। कैदी नंबर 804 अटक जेल के कैदी, अटक जेल के बासी यानी वसनीक जो वहाँ पे क़याम पज़ीर है इमरान खान, उसके दरमियान और पाकिस्तान के अहम तरीन हलकों के दरमियान एक डेडलॉक की जो सूरत हाल थी उसमें ब्रेक थ्रू हुआ। ये बड़ा ब्रेक थ्रू है, इसमें बहुत सारी चीज़ें सेटल हुई हैं। आने वाले फ्यूचर का नक्शा डिस्कस हुआ है और उसके असरात भी सामने आना शुरू हो गए हैं और आने वाले दिनों में आपको बड़ी तब्दीली नज़र आएगी। अब इस पे बात हो सकती है कि क्या नवाज शरीफ का जो ताज़ा तरीन जारहाना बयानिया है, जो नैरेटिव है, ये उसका नतीजा है, उसका रद्द-ए-अमल है, या फिर बैकडोर डिप्लोमेसी जो एक अरसे से जारी थी और बहुत से इंपॉर्टेंट लोग अटक जेल में कैदी नंबर 804 को मिल रहे थे, उसकी सारी कन्वर्सेशन और सारी नेगोशिएशन और सारे राब्तों का ये नतीजा है। इस पे बात कर लेते हैं और हम कोशिश करेंगे जो फैक्ट्स हैं, जो करेक्ट इंफॉर्मेशन के बुनियाद के ऊपर हैं, वो आप तक पहुंचाएंगे, इसमें कोई ज़ाती ख्वाहिश ना हो। नवाज शरीफ साहब अपनी मुकम्मल फील्डिंग लगा चुके, पाकिस्तान वापस आने की तारीख का ऐलान कर चुके, अपना बयानिया भी सामने रख चुके, जिस पे आज बहुत ज़्यादा लहदे हुई वहाँ लंदन में और उसको रीविज़िट करने के हवाले से बहुत से लीडर्स का दबाव रहा क़यादत के ऊपर कि इसको रीविज़िट करें और इधर उधर की बातें करने की बजाय पाकिस्तान की मईशत को फोकस करें। ये जो पाकिस्तान के अदारों को, पाकिस्तान के इम्पोर्टेंट शख्सियात को, साबिक़ चीफ जस्टिस को, साबिक़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को और आने वाले चीफ जस्टिस को चैलेंज करने की बजाय कुछ सलूशन दें लोगों को। लोगों ने गुर्बत से निकलना कैसे है, महंगाई की चक्की में जो पिस रहे हैं लोग, ये ठीक कैसे होंगे हालात, पाकिस्तान की मईशत बेहतर कैसे होगी, इस्तेहकाम कैसे आएगा, पाकिस्तान के खारजी अमूर के ऊपर जो बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे साए मंडला रहे हैं, उसका सलूशन दें। तो ये बहुत सारी बातें वहाँ पे हुई और उस पर जोर दिया गया कि आपने इस बयानिए और नैरेटिव के जो मामला है इसको रिविज़िट करें। इस पे कहा यह जा रहा है कि क़यादत ने हाँ में जवाब दिया है और कहा है कि इसको रिविज़िट करते हैं। और लॉजिकली बात भी ये है कि नवाज शरीफ साहब बजाय इसके कि जी फ़लाँ को भी नहीं छोड़ेंगे, फ़लाँ को भी नहीं छोड़ेंगे, फ़लाँ की टांग तोड़ देंगे, फ़लाँ का पता नहीं आर्टिकल 6 लगा देंगे, फ़लाँ को ये कर देंगे, उसकी बजाय अगर वो सलूशंस दें, अगर वो माशी कोई बड़ा प्लान दें कि इस मुल्क को माशी तौर पे इस तरीके से इस दलदल से निकाला जा सकता है, IMF की दलदल से निकाला जा सकता है, पाकिस्तान को जो एशियन टाइगर का वो अल्फाज हमेशा यूज़ करते रहें कि पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाया जा सकता है, तो ये ज़्यादा यूज़फुल होगा, लोग इस पे ज़्यादा फोकस कर सकते हैं। लेकिन मुसीबत ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो 12 करोड़ वोटर्स में से 5.25 करोड़ वोटर यूथ हैं, लड़कियां लड़के, वो समझ नहीं आ रही, वो मैनेज नहीं हो रहे। बड़ी कोशिश की गई, कोई तरीका दुनिया का नहीं छोड़ा गया जिस तरीके से उनको मैनेज करने का, उनको फेंटा लगाने से, जेलों में डालने से, मारने से, स्कूलों से निकालने से, उनकी नौकरियों से निकालने से, उनका कोई दुनिया का तरीका ऐसा नहीं रहा जो इस्तेमाल नहीं किया गया। इसके बावजूद वो बाज नहीं आ रहे। ये एक बहुत बड़ा मसला है और खैर इसके अलावा बहुत सारे मसाइल हैं। वो सारी चीज़ों को सामने रखते हुए कैदी नंबर 804 की जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो नीचे नहीं आ रहा। तो कुछ अदारे, कुछ लोग इस अपने फैसलों को रिविज़िट करने पे मजबूर हुए हैं और जो डेडलॉक की सूरत हाल थी उसको उसमें ब्रेक थ्रू आया है और उस पर नवाज शरीफ साहब ने वो हमेशा ही खैर कर देते हैं। बाज़ लोगों की ये खूबी होती है कि वो कुल्हाड़ी पाँव के ऊपर नहीं मारते बल्कि कुल्हाड़ी के ऊपर ले जा के पाँव मारते हैं। तो खैर टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी, इलेक्शन अनाउंस हो चुके थे और मियाँ साहब ने एक ऐसे मौके के ऊपर अनाउंस किया। कॉन्फिडेंस लेवल उनका बहुत ज़्यादा था, वो समझ रहे हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर हैं, यकीनी तौर पे इंटरनेशनली उनको क्लियरेंस है, ये मेरी ज़ाती नॉलेज में। और जब अमेरिका ने किसी को क्लियर किया हो और कॉन्फिडेंस दिया हो तो फिर जाहिर है उस कॉन्फिडेंस तो बुला का होता है,
اور پرواہ ظاہر وہ کرتے نہیں. تو میاں صاحب کا ایک اپنا نیریٹو بہرحال ہے، یہ آج کا نہیں ہے، پرانا ہے. وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ سویلین سپرمیسی ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے بھی اگر ان کے ذہن میں کوئی پلان ہے باقاعدہ طور پہ تو وہ پلان ان کو دینا چاہیے، بجائے اس کے کہ کچھ شخصیات کو وہ ٹارگٹ کریں. میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں. شخصیات کو صرف ٹارگٹ کرنے کے بجائے اگر سویلین سپرمیسی کا ان کے دماغ میں کوئی کمپریہنسو پلان ہے تو وہ قوم کے سامنے رکھیں. ہو سکتا ہے قوم اس کو اڈاپٹ کر لے، ایکسیپٹ کر لے، اور قوم اس کو پک کر لے، یوتھ اس کو پک کر لے، اور وہ عمران خان سے بڑا پلان ہو. عمران خان بھی مختلف ایشوز کے اوپر ظاہر ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ٹف ٹائم دیتے رہے، لیکن اس میں بھی بہت زیادہ ابیوز کرنے والی باتیں تھیں. کوئی پریکٹیکل پلان وہ بھی بدقسمتی سے نہیں دے سکے. حالانکہ عمران خان صاحب بھی اگر کچھ سویلین سپرمیسی کا ایک باقاعدہ پلان دیں، معاشی بہتری کا ایک باقاعدہ پلان دیں، پاکستان کے فیوچر کو بہتر کرنے کا کوئی پلان دیں، پاکستان IMF سے نکل کیسے سکتا ہے اس کا کوئی کمپریہنسو پلان دیں، جیسے پوری دنیا کے اندر ہوتا ہے. پوری دنیا کے اندر بالکل نہیں ہوتا کہ میں فلانے چیف جسٹس کو مار دوں گا، فلانے کی ٹانگ توڑ دوں گا، فلانے کو اندر ڈال دوں گا، فلانے کو کیفے کردار تک پہنچا دوں گا. ہماری لیڈرشپ بدقسمتی سے ان چیزوں سے نکل ہی نہیں گئی. تو پوری دنیا کے اندر ہوتا ہے کہ وہاں پہ اپنے اپنے مینیفیسٹو دیے جاتے ہیں، اپنے اپنے پلانز دیے جاتے ہیں، اپنے اپنے معاشی پلان دیے جاتے ہیں، اور پھر بتایا جاتا ہے کہ یہ میرا منشور ہے، اس پہ میں عمل کروں گا، اور اس کے نتیجے میں قوم اور ملک اور سارے معاملات کو ٹھیک کروں گا، خارجہ امور کو ایسے کروں گا، معاشی امور کو ایسے کروں گا. وہ ساری پلان دیے جاتے ہیں اور لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لوگ اس کو ڈسکس کرتے ہیں، اس پہ ڈبیٹس ہوتی ہیں اور اس کے نتیجے میں لوگ ووٹ دیتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں بڑک بازی کا کلچر ہے. بڑک کون بڑی مارتا ہے؟ جو بڑی بڑک مارے گا لوگ انہیں پسند کرتے ہیں. پنجاب کا تو خیر بدقسمتی سے ہے ہی ایسا کہ یہاں پہ جو بڑی بڑک مارتا ہے اس کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں. تو لہٰذا ہماری سیاست ساری مولا جٹ اور لیاز کشمیری علی ہو گئی کہ بڑک بڑک اور بڑک. اب آتے ہیں اس طرف کہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کا میں نے سٹارٹ پہ ذکر کیا، جو بریکنگ نیوز آپ کو دینی ہے وہ یہ ہے کہ آج خیر کچھ دن پہلے 2-4 دن پہلے فیصلہ ہو گیا کہ جتنی خواتین ہیں جیلوں کے اندر ان سب کو رہا کیا جائے. ان کی ضمانتیں کچھ کی ضمانتیں آج ہو گئی ہیں PTI کی، باقیوں کی ضمانتیں ہو جائیں گی، خدیجہ شاہ وغیرہ کی، طیبہ راجہ وغیرہ کی. آج سنم جاوید اور کچھ دیگر خواتین کی ضمانتیں ہو گئی ہیں. آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ خواتین دوبارہ نہیں پکڑی جائیں گی اور یہ سیاسی میدان کے اندر موجود رہیں گی نون لیگ اور PDM کی باقی جماعتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے. لازمی بات ہے، ظاہر رہا ہوئی ہیں، الیکشن آ رہے ہیں تو یہ لوگ الیکشن میں حصہ لیں گے. دوسری خبر یہ ہے کہ PTI اپنے بلے کے نشان کے اوپر الیکشن میں حصہ لے گی، اس کی بھی کلیئرنس دے دی گئی ہے. تیسری بریکنگ نیوز یہ ہے کہ عمران خان صاحب خود بھی الیکشن میں حصہ لیں گے اور ایز اے پارٹی چیئرمین وہ حصہ لیں گے. اس کی بھی کلیئرنس دی گئی ہے اور اس کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس کی کلیئرنس دی گئی. یہ خبریں ہیں، یہ میرا کوئی تجزیہ نہیں ہے، اور یہ ذرائع اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایسا ہوگا. اب ایسی اگر صورتحال ہوتی ہے تو پاپولیرٹی آلریڈی ان کی مینٹین ہے، اور انتقام اور غصہ ایگریشن اس قدر PTI کے لوگوں کے اندر بھرا ہوا ہے. جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے پچھلے کچھ عرصے سے، تو اس کا ریئیکشن اگر الیکشن کے دنوں میں سامنے آتا ہے تو پھر کیا سچویشن ہوگی. میں اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتا، آپ خود سمجھ آئیے گا کہ پھر حالات کس طرف جا سکتے ہیں اور کیا ہوگا. کیونکہ PTI کے لوگ جن کے ساتھ بہت کچھ ہوا ہے اور ایسے جو مقدمات ہوتے ہیں ان کا الٹیمیٹلی کنکلوژن اسی طرح ہی ہوتا ہے کہ وہ کسی نیگوسیشن کے نتیجے میں کلوز ہوتے ہیں. میرٹ کے اوپر عمران خان ساری زندگی کوششیں کرتے رہیں، وہ مقدمے کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتے. جتنے مرضی 100 وکیل لے جائیں، 10,000 وکیل لے جائیں. جس طرح شکیل الرحمان صاحب کے اوپر 200 پرچے تھے، نواز شریف صاحب کے اوپر کبھی 150-200 پرچے تھے اور وہ پھر سیٹل ہو گئے، پھر ملے ہی نہیں کہاں گئے. اسی طرح نواز شریف صاحب کا مقدمات کبھی انجام ہوگا اور آنے والے دنوں میں آپ کو پولیٹیکلی بہت بڑی بڑی خبریں ملیں گی، لیکن بڑی خاموشی کے ساتھ بڑا بریک کام زبردست طریقے سے ہو رہا ہے. اور کچھ لوگوں کے لیے اس میں میسج ہے، جیسے کہتے ہیں عقل مند لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں، اور وہ نشانیاں آگے آنا شروع ہو جائیں گی، ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ.